Thank you. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नौशीन मलिक और मैं हूँ एंकर पर्सन। आज हम केयर गिवर अलायंस बाय प्रोफेशनल्स की तरफ से एक लाइव सेशन करने जा रहे हैं मेंटल हेल्थ के ऊपर, और हमारे साथ जो है इस वक्त डॉक्टर नदीम कुरैशी मौजूद हैं। इनका मैं आपसे तारुफ करवाती चलूं कि ये चीफ मेडिकल डायरेक्टर हैं, सीईओ फोकस लाइफ रिहैब सेंटर, जोहर टाउन से ताल्लुक है इनका। जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम टू द प्रोग्राम। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक्स फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। जी डॉक्टर साहब, आज जो हमारा टॉपिक है डिस्कशन का वो है मेंटल हेल्थ के हवाले से। तो डॉक्टर साहब, ये जो प्रेजेंट सिचुएशन आजकल चल रही है कोरोना वायरस की वजह से, इसके ऊपर हम बात करना चाहेंगे। लोगों के अंदर काफी स्ट्रेस है, काफी प्रॉब्लम्स है, मेंटली लोग परेशान है। इस हवाले से मैं आपसे जो है ना मेंटल हेल्थ के हवाले से जो है वो जानना चाहूंगी और अपने व्यूअर्स को बताना चाहूंगी कि किस तरह से इस मसले को सॉल्व किया जा सके। जी, कोरोना वायरस जो है वो अब तकरीबन 2 मंथ्स प्लस पे जा चुकी हुई है, और ये इंटरनेशनल और ग्लोबल प्रॉब्लम है, और इसमें लॉकडाउन ही बेस्ट प्रिवेंटिव स्ट्रेटजी के तौर पे यूज़ की जा रही है। हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त एटलीस्ट हाफ ऑफ द वर्ल्ड लॉकडाउन के अंदर है और वो घर पे मौजूद है। तो एक और चीज़ मैं जस्ट मेंशन करना चाहूँगा कि अमेरिका में 7 to 10% ऑफ अमेरिकन पॉपुलेशन is diagnosed with depression. 7 to 10% of American population suffers from depression during the normal circumstances. ठीक है, और डिप्रेशन बीइंग द मूड डिसऑर्डर, वन ऑफ द 4 मूड डिसऑर्डर। अच्छा, of all the psychiatric illness, of all the mental health issues, mood disorders are the most common. हम इसे यूं भी कहते हैं कि common things are always common. तो जैसे हम बाकी बात कोई बाद में करते हैं, पहले हम कहते हैं कि यार मुझे बड़ा डिप्रेशन हो रहा है, आज मैं बड़ा टेंस हूँ, मुझे कभी डिप्रेशन हो रहा है, कभी एंजाइटी हो रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बाकी साइकेट्रिक इलनेसेस के वर्सेस जो मूड डिसऑर्डर्स हैं वो मोस्ट कॉमन है। और इन मूड डिसऑर्डर्स में 4 तरह के मेन डिसऑर्डर्स हैं। वो बताना इसलिए जरूरी है कि जनरल पब्लिक ऑल ओवर द वर्ल्ड इन चारों में से किसी एक में ज्यादा प्रोमिनेंट हो सकती है। तो मैं जल्दी से ये 4 डिसऑर्डर बताते हुए, एक है इसमें मेजर डिप्रेशन, बहुत सीवियर डिप्रेशन। एक है बाइपोलर डिप्रेशन, यानी कि उसमें कभी बहुत ज्यादा खुशी और कभी बहुत ज्यादा डिप्रेशन। तीसरी है एंजाइटी न्यूरोसिस, इसे हम फ्री फ्लोटिंग एंजाइटी भी कहते हैं। फ्री फ्लोटिंग का मतलब ये है कि कोई सीरियस प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ओवरऑल वो बंदा अक्सर परेशान रहता है, और वो बंदा जो अक्सर परेशान रहता है वो कभी डिप्रेशन में भी फौरी जा सकता है और कभी एग्रेशन में भी फौरी जा सकता है। चौथा जो टॉपिक है या डिसऑर्डर है वो है पैनिक डिसऑर्डर। जब फ्री फ्लोटिंग एंजाइटी विदाउट एनी रीजन क्रोनिक हो जाती है, इतनी पुरानी हो जाती है, तो वो बाज़ औक़ात एंजाइटी का अटैक होता है, जिसे हम पैनिक डिसऑर्डर कहते हैं। वो इतना सीवियर होता है कि ऐसे लगता है कि जैसे कोई आदमी की रूह निकाली जा रही हो, यानी कि वो इस हद तक होता है। अब हम आ जाते हैं कोरोना पे, और कोरोना के नतीजे में जो भी प्रिवेंटिव मेजर्स थ्रू आउट द वर्ल्ड लिए जा रहे हैं, एज आई सेड ऑलरेडी, कॉमन थिंग्स आर द मोस्ट कॉमन। तो हमें ये बिल्कुल क्लियरली इसकी अवेयरनेस होनी चाहिए कि दिस इज गोइंग टू हैपन टू ईच एंड एवरीबॉडी एट सम पॉइंट। किसी को किसी वक्त डिप्रेशन हो सकता है, किसी को किसी वजह से बहुत ज्यादा एंजाइटी हो सकती है, किसी को बस कोई खास एंजाइटी भी नहीं है लेकिन वो बहरहाल परेशान है, और बाज को जैसे फर्ज करें ब्रेड अर्नर है या वो बंदा फैमिली का कि जिसके ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रेस है, तो वो एंजाइटी को लेके एक अटैक की सूरत में, जैसे बाज का हार्ट अटैक भी समझा जाता है,
क्योंकि उसमें इलामात इस अच्छा तरह की होती हैं। तो अच्छा ये डॉक्टर साहब, मैंने जी यहाँ मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी। अभी आपने बताया कि अमेरिका के अंदर 7 to 10% पॉपुलेशन जो है वो स्ट्रेस का शिकार है, तो आप क्या समझते हैं अभी सफर नहीं प्रेजेंट सफर कर रही है सफर या फ्रॉम डिप्रेशन जी तो सफर मैं ये फ्रॉम पूछना डिप्रेशन। चाहूंगी, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि आपने ये जो रेशो बताई है, क्या इस वक्त पाकिस्तान के अंदर भी सेम सिचुएशन है, या नॉर्मल सिचुएशन भी ऐसी ही होती है, या अभी प्रेजेंट सिचुएशन जो है वो हम कंपेयर कर सकते हैं कि किसी हद तक बराबर है वेस्टर्न कंट्रीज के, या किस तरह से आप इसको मतलब बताना चाहेंगे? अच्छा, इसमें आप या जनरल पब्लिक कह सकती है कि जी ये तो अमेरिका की बात करते हैं, ये अमेरिका से पढ़े आते हैं, वहां की बात करते हैं, इन्हें ये कुछ नहीं पता कि यहाँ क्या हो रहा है। तो यूं जी समझ लें कि चूंकि पाकिस्तान में हेल्थ केयर प्रॉपर रेगुलेटेड नहीं है, हमारे पास जो अदाद शुमार नहीं होते, तो हमने कोई तो रेफरेंस यूज कर रहे हैं, पढ़े भी तो वहीं से है ना, किताबें भी जी तो वहीं जी से आई हैं। सो जी इसलिए ये कहा जा सकता है कि ये जो बीमारियां होती हैं, खास तौर पे लाइफस्टाइल की बीमारियां, जो कि मूड जी डिसऑर्डर लाइफस्टाइल की प्रॉब्लम, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड सेम होता है। ठीक है, कुछ चीजों में फर्क हो सकता है, मसलन वहाँ दवाइयाँ अच्छी मिल जाती हैं, जल्दी मिल जाती हैं, यहाँ हम गरीब मुल्क हैं, दवाई सही नहीं मिलती, तशखीस सही नहीं मिलती। तो ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि इट इज क्वाइट ए पॉसिबिलिटी कि जो फिगर्स एंड फैक्ट्स जो है वो जनरल क्रोनिक बीमारियों के वो भी यहाँ पे भी हैं, लेकिन दिस इज नॉट ए क्रोनिक डिजीज, दिस इज एन एपिडेमिक या पेंडेमिक। तो इसका मतलब यह है कि एक कोई जरासीम आया है और उसने सारी दुनिया में तहलका मचा दिया है, किसी में जरा कम, किसी में जरा ज्यादा। तो इसलिए मैं ये कह सकता हूं कि हैविंग क्वाइट अ फ्यू साइकेट्रिक या मेंटल हेल्थ इश्यूज, ये इशू थोड़ा सा मुख्तलिफ भी है। मैं कैसे मुख्तलिफ है, मसलन अमेरिका में इस वक्त थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स में डेथ हो चुकी है और अमेरिकन सोसाइटी उस फियर के अंदर रह रही है, जबकि हमारे यहाँ फियर तो है और हम प्रिवेंटिव मेजर्स भी ले रहे हैं, लेकिन थैंक गॉड कि हमारे यहाँ, थैंक गॉड, वैसे तो अल्लाह ना करे कोई एक भी किसी के घर का फर्द जो है इस दुनिया से चला जाए इस वबा से, जी लेकिन बहरहाल साइंटिफिकली बात करते हुए ये कह सकते हैं कि डेथ रेट कम है और हमारा रिकवरी रेट माशाल्लाह बहुत ज्यादा है। मतलब मैं ऐसे कह सकता हूं कि अप्रोक्सीमेटली अगर 150 डेथ्स हैं तो कोई 350 या 450 हमारे रिकवर्ड भी हैं। अच्छा सो माशाल्लाह। ये जो मैंने बाकी चीजें बताई वो कॉमन है, और जो मैंने ये चीजें बताई, ये चीजें जो हैं वो हमारे यहाँ बेहतर हैं। तो अच्छा, ये एक चीज, हाँ जी प्लीज गो अहेड आपने अभी बताया ना जी। कि हमारे यहाँ रिकवरी रेट ज्यादा है इस हवाले से, स्ट्रेस के हवाले से, तो डॉक्टर साहब ऐसी क्या वजूहात हैं कि बाकी कंट्रीज की निस्बत हमारे यहाँ जो है वो आप समझते हैं कि सबसे ऐसी कौन सी ज्यादा कॉमन चीज है जिसकी वजह से जो है यहाँ पे ज्यादा रिकवरी है? यहाँ पे मैं आ जाता हूँ वेस्टर्न वर्ल्ड और ईस्टर्न वर्ल्ड के ऊपर, या फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज या फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज जो है। अब जो जी थर्ड फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं उसमें एवरेज एज एक्सपेक्टेंसी 78 टू 80 है, 78 फीमेल्स में और 80 जो है वो मेल्स के अंदर। जी पाकिस्तान में ये कंट्री, हमारे यहाँ more than 50% of our population is less than 30 years। हमारे यहाँ एजिंग पॉपुलेशन जो है, क्योंकि हमारा हेल्थ केयर सिस्टम उतना अच्छा नहीं है, हमारा लाइफस्टाइल डाइट उतनी अच्छी नहीं है, तो हम जो है वो ज्यादा उम्र नहीं पाते। हमारे यहाँ 62 जो है वो एवरेज एज है। सो एक और दूसरी बात है कल्चर की, हमारे यहाँ कोई ओल्ड पीपल होम या नर्सिंग होम नहीं होते। हमारे यहाँ जो भी हमारे बुजुर्ग हैं वो हमारे साथ रहते हैं, हम उनकी जी बहुत ज्यादा केयर करते हैं। उनके यहाँ जो एजिंग, जो बहुत ज्यादा डेथ्स हो रही हैं, थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स पर डे, वो इस वजह से है कि ये डेथ्स उन लोगों में हैं जो कि 75 एंड अबव और नर्सिंग होम्स में पहले से ही पड़े हुए हैं, एक तरह के क्वारंटाइन में। यानी यूं समझ रहे हैं कि वो पिछले कई सालों से, जब से वो माजूर हो गए हैं, वो उन क्वारंटाइन एरिया में रह रहे हैं। उनमें से कोई एक बंदा ज्यादा बीमार होता है जो कि
एजिंग पॉपुलेशन में कोई ना कोई तो नेचुरल कॉज ऑफ डेथ होगी ना, तो एजिंग पॉपुलेशन में नेचुरल कॉज ऑफ डेथ भी निमोनिया ही है, और ये वायरस भी निमोनिया कॉज कर सकता है। तो ये कल्चरल और साइंटिफिक और सोशल जो डिटर्मिनेंट्स हैं, इनके मुख्तलिफ होने की वजह से हमारे यहाँ बेहतरी है, और अल्लाह ताला उधर भी बेहतरी रखे और हमारे यहाँ भी और बेहतरी रखे। जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर जी साहब, मैंने इस हवाले से पूछना है कि जैसे अभी लोग आइसोलेशन में हैं पाकिस्तान के अंदर भी, अभी वैसे आपने जी बताया जी तो है कि लोग रिकवरी यहाँ पे ज्यादा है और उस तरह जी के हालात नहीं है जिस तरह के हम वेस्ट में देखते हैं, लेकिन फिर जी भी जब बिल्कुल है। लोग यहाँ पे आइसोलेशन में जाते हैं, ऑब्वियसली सब लोगों का मूड एक तरह का नहीं है, सब लोग एक जगह पे एक वक्त में मौजूद भी नहीं होते, यहाँ की भी जो लाइफ है वो काफी चेंज हो चुकी है एज कम्पेयर टू बिफोर। तो इस ठीक। हवाले से मैं पूछना चाहूंगी कि लोग आजकल अगर आइसोलेशन में है, घर से बाहर नहीं जाना, घर के अंदर रहना है, छोटे बड़े सब, तो वो स्ट्रेस का शिकार है, आपस में छोटी बड़ी बात के ऊपर कोई फाइट हो सकती है, कोई मतलब बेलाजारी हो सकती है, कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, इन शॉर्ट के स्ट्रेस की वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे इस आइसोलेशन के हवाले से? अच्छा, चूंकि हम लोग बहुत ही सीरियस और डराने वाली बातें कर रहे हैं पिछले 3 महीनों से, तो जी उन्हें बिल्कुल लाइटर नोट मैं ये कहता हूँ कि जब कोई गवर्नमेंट सर्वेंट खास तौर पे रिटायर होता है और जिस दिन वो घर आ जाता है, उस दिन से उस घर में वो जो है, मैं लफ्ज नहीं ले सकता, घर में एक्सक्यूज मी। इरिटेबिलिटी आ जाती है, एक दूसरे की मामलात में दखल अंदाजी आ जाती है, एक दूसरे जी को क्रिटिसिज्म फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसिज्म, सो मच सो कि एक दूसरे की शक्ल भी जो है ना, क्योंकि पहले तो वो 10 घंटे बाहर काम करके आता है, उसने पहले 10 घंटे जो सारे दिन के हैं अपनी वाइफ बच्चों के या दीगर मोहल्ले के मसाइल के ऊपर है। तो जी एक तो ये फैक्टर है कि सारे के सारे फैमिली मेंबर्स जो हैं वो बाउंड हैं, ठीक है। अब ये जो जी लफ्ज बाउंड है, ये बड़ा जो है ना रिटेलिटोरी लफ्ज है, कि जब हम कहते हैं ना ये बाउंड है, यू आर बाउंड टू डू दैट, जी तो ये एक पाबंदी की सूरत में नजर आती है। अब ये एक ऐसी पाबंदी है जो कि हमें जैसे सेल्फ एग्जाइल होता है, ये गवर्नमेंट की तरफ से लगाई गई है। अभी हमारे अंदर वो डर, खौफ या वो प्रिकॉशन नहीं है कि हम खुद से सेल्फ एग्जाइल की तरह सेल्फ आइसोलेशन में जाएं। तो जी इसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स हैं। जो खतूने खाना है उसे घर में लिमिटेड रिसोर्सेज में हर चीज मैनेज करनी है, उसे सारे के सारे बच्चों और सबसे बड़े बच्चे यानी अपने खामद के एक एक मूड मिजाज का भी सामना करना पड़ता है, उनकी फरमाइशों का भी ख्याल करना पड़ता है, उनके लिए एक्स्ट्रा पैसे कम हो रहे हैं, लेकिन ये है कि बच्चों के तकाजे, बच्चों के या मियाँ के भी कुछ तकाजे बढ़ने लग जाते हैं, और फिर जब जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, जैसे जैसे हमारा फाइनेंशियल ग्राफ नीचे जाता है, तो वैसे वैसे ही फिर वो इरिटेबिलिटी या एंजाइटी बढ़ने लग जाती है। तो आप ये हैरान होगी कि आप बात कर रही हैं हमारे पाकिस्तान की, ये एक अभी चूंकि छोटी छोटी स्टडीज हो रही हैं, इतना तो टाइम नहीं गुजरा इस वायरस को, तो जी ये पूरी दुनिया में डोमेस्टिक वायलेंस बढ़ गई है, पूरी दुनिया में मर्डर के केसेस बढ़ गए हैं। डोमेस्टिक वायलेंस जो है, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, डोमेस्टिक वायलेंस जो डेवलप्ड कंट्रीज में है वहां पे ज्यादा होता है। तो ये भी एक रीजन है कि जब आप सब लोग आप मौजूद हैं और सब लोग ने हर वक्त घर के वही लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज कर रहे हैं, जैसे हम बच्चों में छीना झपटी हो रही होती है, तो उन्हें लाइटर नोट जब हम सारे इकट्ठे हैं और एक दूसरे को देख देख के गपशप मार के बातें भी खत्म हो जाती हैं, या टीवी भी कितना आदमी देख सकता है, कितना ज्यादा पढ़ सकता है, कितना ज्यादा कंस्ट्रक्टिव वर्क कर सकता है, कहीं ना कहीं जाके लिमिटेशंस आ जाती हैं कि अब क्या करें। तो अब वैसे तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होना चाहिए कि जी इसका हल क्या बिल्कुल। है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये इसके अंदर जैसे अभी आपने बताया घर के अंदर है, सब एक जगह बाउंड है, तो कोई ना कोई छोटी मोटी नोक-झोंक हो जाती है, तो आप क्या समझते हैं कि ये जितने भी डिसऑर्डर्स हैं या जितना भी स्ट्रेस है या
اس کو کم کرنے کے لیے یا اس ڈس آرڈر سے باہر نکلنے کے لیے کیا یہ ضروری ہے کہ ہم لوگ صرف ٹی وی ہی دیکھیں, مطلب انٹرنیٹ کے اوپر ٹائم پاس کریں یا کچھ ایسی چیزیں کریں؟ آپ ایز اے ڈاکٹر کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کیا بیسٹ چیز ہے جو روٹین بھی ہو, جس کے اندر مطلب مائنڈ کے اوپر اسٹریس زیادہ نہ ہو؟ ایز اے ڈاکٹر آپ کس طرح سے مطلب بتانا چاہیں گے اس کو؟ ہمارے یہاں چونکہ انتہائی ہر طرح کے کیسز آتے ہیں. لیٹ سے ایک آدمی کو نیند کا مسئلہ ہے تو ہم اسے جو ٹپس دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ٹی وی جو روم ہے, ٹی وی جو ہے وہ بیڈ روم میں نہیں ہونا چاہیے, بیڈ روم سونے کے لیے ہونا چاہیے. تو جتنے لوگ جو ہیں وہ لوگ ٹی وی پہ جو اندر رہ کے, یعنی کہ یوں سمجھ لے مرد ہمیشہ نیوز جنکی ہوتے ہیں, انہوں نے خبریں لگائی ہوئی ہیں سارا دن اور بیوی کو مسئلے ہیں گھر کے کام کرتے ہوئے, تو وہ ہر وقت جو ٹی وی لگا ہوا ہے جس میں فیمیل یعنی جو گھر پہ ہوتی ہیں وہ کوئی اپنی انٹرٹینمنٹ کا لائٹ پروگرام نہیں دیکھ سکتی, اور گھر میں منوٹمی آ جاتی ہے. تو اس کے لیے جو بیسٹ ریکمنڈیشن ہے جو ہم عام طور پہ لائف سٹائل چینجز کے اے ٹو زی کہتے ہیں, ہم اے بی سی کہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ ہم ایوریجلی اگر 12 گھنٹے جو ہے جاگ رہے ہیں, چاہے وہ گھر میں ہو باہر ہو کہیں پہ بھی ہو, ہم نے 12 ڈفرنٹ ایکٹیویٹیز کرنی جی, اور صبح اٹھنے کے 2 گھنٹے بعد تک کوئی ٹیکنالوجی, کوئی گیجٹ اور کوئی نیوز پیپر کو ٹچ نہیں کرنا. میں مذاق سے بھی اپنے پیشنٹس کو کہتا ہوں, جنرلی بھی کہتا ہوں کہ جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارا سیل فون ایک سائڈ پہ ہوتا ہے اور دوسری سائڈ پہ ہمارا ریموٹ کنٹرول ہوتا ہے, اور اگر میں آپ کو وہ کر کے دکھاؤں تو جو ہم کرتے ہیں وہ یہ ہے, میں اپنے پیشنٹس کو ذرا کر کے بھی دکھاتا ہوں کہ ہم اٹھتے ہی ابھی ہماری آنکھ نہیں کھلی ہوتی اور ہم ریموٹ کنٹرول پکڑتے ہیں تو یوں یوں شروع ہو جاتے ہیں, یوں یوں جی بالکل ایسا ہی ہے. ایسے کیا کر رہے ہیں, وی آر چیزنگ دی اسٹریس, وی آر چیزنگ دی اسٹریس جو ہے. جیسے میں اٹھنے کے 2 گھنٹے بعد کوئی گیجٹ یوز نہیں کرتا, میں نے اپنے لائف سٹائل کو اپنے کام کے لیے بھی جو ہے یہ میں نے نہیں رکھا کہ جی مجھے تو کام بہت زیادہ ہوتا ہے اور جانے سے پہلے کچھ کام میں نے گھر پہ کرنا ہوتا ہے. اگر کرنا بھی ہوتا ہے تو میں ان 2 گھنٹوں کے درمیان نہیں کرتا, اور اس کے بعد میں کوشش کرتا ہوں کہ میرا جو ڈے ہے وہ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کرنی ہے. مطلب ایک ہی اگر کام ہے تو اس کو آپ نے 4 مختلف چنکس میں ڈیوائڈ کر کے اس کے درمیان میں کوئی اور کام کو پکڑ لیں, اس کے درمیان میں کوئی تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ شامل کر لیں. جیسے کہ میرے پاس آج کل, میں ویسے بھی ٹی وی پروگرامز کم ہی دیکھتا ہوں, اگر دیکھتا ہوں تو میں میوزک شو دیکھتا ہوں. تو اب میں پچھلے کافی دنوں سے جو ایک ٹائم میں نے میوزک اسپیشلی انٹینشنلی وہ سننا شروع کر دیا, صرف وہ والا نہیں جس میں ساتھ میں انٹرٹینمنٹ بھی ہے, جیسے انڈین آئیڈل یا امریکن آئیڈل جو ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب اپنی بات کو تھوڑا سا شارٹ کیجیے گا, ہمارے پاس ٹائم کم ہے, ہم نا لائیو کمنٹ بھی لینا چاہ رہے ہیں, لائیو کمنٹ کوسچن. آپ اپنی بات کو کمپلیٹ کیجیے. جی بس میری بات کمپلیٹ ہے کہ ہم نے ورائٹی پیدا کرنی ہے, ورائٹی آف ایکٹیویٹیز, اور یہ کسی کی ذمہ داری نہیں ہے, ہر ایک کی اپنی اپنی ذمہ داری. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا یہاں پہ میرے پاس ایک لائیو کمنٹ ہے, مستبین بیٹھے ہیں, ان کا کہنا ہے کہ ہاؤ ڈو we make people realize it's not a stigma and they should go to a psychologist if they feel the need to. مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مطلب لوگوں کو یہ مطلب ریئلائز کروائیں کہ یہ اسٹگما نہیں ہے اگر وہ سائیکائٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں, اس حوالے سے مطلب کیا کہنا چاہیں گے آپ کا پرٹیکولرلی وائرس کے حوالے سے جو مینٹل ہیلتھ ایشو آ رہے ہیں اس کی بات کر رہی ہیں, جنرلی بات کر رہی ہیں؟ ویسے تو انہوں نے جو کوسچن پوچھا ہے اس کے اندر انہوں نے میرے خیال سے جنرلی ہی ایک کوسچن پوچھا ہے, لیکن آپ دونوں سچویشن کے لحاظ سے بتا سکتے ہیں. دونوں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ تھوڑا سا ریپیٹ کر دیں کوسچن کو, جس کوسچن ریپیٹ کر دیجیے گا. How do we make people realize it's not a stigma and they should go to a psychologist if they feel the need to? اچھا, یہ ذہن میں رکھیں شارٹلی, پوری دنیا میں ویسٹرن ورلڈ میں بھی ابھی بھی اسٹگما ہے اور یہ کبھی نہیں جانے والا, کم ہوتا جا رہا ہے لیکن کبھی نہیں جانے والا.
دوسری بات یہ ہے کہ اب ان حالات میں کہ کسی کو یہ وائرس ہو گیا ہے, یہ اس وقت تقریباً ایک ڈیتھ سینٹینس کا لایا جا رہا ہے, جیسے کسی زمانے میں کینسر کو کہتے تھے یا کسی زمانے میں شوگر کسی کو ہو جاتی تھی, علاج اچھے نہیں ہوتے تھے. تو اس وقت چونکہ یہ ایک نیا وائرس ہے, یہ اب وہ ورلڈ ہے جیسے ایک ورلڈ ہے پری 9/11 اینڈ پوسٹ 9/11. اب ایک ورلڈ ہے جو پری کرونا تھا اور پوسٹ کرونا ہے. اتنی نئی ہے, اتنی تیزی سے پھیلی ہے, اس طرح اس نے متاثر کر دیا ہے, کبھی اس طرح کی وبا پہلے نہیں آئی تھی. تو اس کی وجہ سے ان نوئنگلی, انکانشیسلی ہمارے اوپر سٹریس آ گیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے وہی ہے کہ ہم نے اپنے لائف سٹائل کو چینج کرنا ہے. باہر نہ جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ واک کے لیے نہیں جا سکتے. باہر نہ جانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے اگر آپ کا اپنا ہوم جم ہے تو وہ آپ یوز نہیں کر سکتے. تو اس لیے یہ ٹیبو ہے, لیکن چونکہ بہرحال پھر بھی یہ مینٹل ہیلتھ ایشو کے طور پہ نہیں آتا, تو اس لیے اس میں وہ والا ٹیبو نہیں ہے جیسے جسے کہتے ہیں کہ یہ تو بس سائیکیٹرسٹ کے پاس گیا تو یہ تو بس جو ہے نا اب یہ بس یہی بنا رہے گا, ایسا نہیں ہے. ہاں, ابھی اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے, سیریس نہ ہونے کی وجہ سے اور افورڈیبلٹی نہ ہونے کی وجہ سے ہم کم طور پہ ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے جو کہ ہم نے خود بتائی ہے آپ کو کہ اگر تھوڑی 2-3 سمپٹمز ہو تو گھر پہ پیناڈول لے لیں, ریسٹ کر لیں, سوپ پیئیں, یہ کریں. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس میں اگر کسی کو تھوڑا سا نزلہ زکام ہو گیا ہے تو وہ نہیں جا رہا. ہاں, چھپا ضرور رہے ہیں, وہ اس لیے کہ ہوم ریمیڈیز کے اوپر یا اپنے لوکل ڈاکٹر کے اوپر کہ کہیں یہ گورنمنٹ کو رپورٹ نہ ہو جائے. گورنمنٹ کو رپورٹ ہوا تو وہ لے جائیں گے, بلکہ گھر سیل کر دیں گے. تو ہمارے ہاں تھوڑی سی پولیسنگ بھی ہے, تو اس وجہ سے وقتی طور پہ ڈرنا کوئی ایسی بات نہیں ہے, کوئی چھبے والی بات نہیں ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں ٹیبو یا اسٹگما نہیں ہے, یہ تھوڑی ہیراسمنٹ ہے, ہماری گھبراہٹ ہے یا ہماری پریشانی ہے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب, اس وقت ہمارے پاس ٹائم شارٹ ہے. میں یہ پوچھنا چاہوں گی جانے سے پہلے کہ آپ جانے سے پہلے جو ہے ہماری آڈینس کو یا جو لائیو ابھی آپ کو سن رہے ہیں, جنہوں نے ابھی آپ کو کنیکٹ کیا ہے, آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اس حوالے سے جو آج کل پریزنٹ سچویشن ہے کہ لوگوں کو کس طرح سے جو ہے اسٹریس سے وہ دور رہ سکتے ہیں؟ ایک چھوٹا سا میسج کائنڈلی. سوری, میں آپ کی آواز نہیں سن پا رہا تھا, آپ ذرا ریپیٹ کر دیجیے گا. جی, میں یہ کہہ رہی تھی کہ جانے سے پہلے جو ہے وہ آپ ہمارے ویورز کو ایک چھوٹا سا میسج کیا دینا چاہیں گے اس حوالے سے کہ وہ کس طرح سے اپنے آپ کو مینٹین کریں اور اسٹریس سے دور کریں. امپروو لوکل ہائیجین. یہ جنرلی ہاتھوں کی بات ہو رہی ہے, ہاتھ دھونے کی, ٹھیک ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ نہیں ہے یہ تو ہم دھوتے رہے 2 گھنٹے بعد اور نہائے ہم 2 دن بعد جو ہے. سو امپروو لوکل ہائیجین, اپنی جو کپڑوں کی ہے, جو پہن رہے ہیں, جو جگہ, ہر چیز میں جتنی صفائی رکھیں گے اتنے اس کے کم چانسز ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ واش ہینڈز, سینیٹائزرز پہ نہ جائیں, ان میں زیادہ کیمیکلز ہوتے ہیں اور وہ زیادہ سکن کو افیکٹ کرتے ہیں. وہ بھی یوز کر سکتے ہیں اگر ہمارے پاس سوپ اینڈ واٹر کی فیسلٹی نہیں ہے تو اس لیے جتنا بھی لوکل ہائیجین کو امپروو کر لیں گے, سوشل ڈسٹینس ٹھیک رکھیں گے, اتنا ہی اس کے اسپریڈ ہونے کا خطرہ ہے. تو 3 چیزیں ہیں, ہینڈ واش, ہینڈ واش, ہینڈ واش, سوشل ڈسٹینسنگ, سوشل ڈسٹینسنگ اینڈ سوشل ڈسٹینسنگ. آپ حیران ہوں گے کہ سارا کچھ جاننے کے باوجود بھی انگلینڈ میں, خاص طور پہ لندن میں, بہت سارے ڈاکٹرز کی ڈیتھ ہوئی ہے, اور وہ ہاسپٹل سے وائرس صرف اپنے اوپر ہی نہیں, ان کی وائف یا ان کے بچے بھی ہوئے ہیں. سو یہ چونکہ وائرس بہت کنٹیجیس ہے, پھیلتا بہت تیزی سے ہے اور بہت دور دور تک مارک کرتا ہے. سو اس لیے جتنی بھی پہلے, یا میں ایک بات بتا دیتا ہوں کہ سی ڈی سی پہلے کہہ رہی تھی, سی ڈی سی کہ جی کوئی دوسرے لوگوں کو اتنی ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے, جس کو صرف ہو وہ پہن لیے. انہوں نے 2 ویک کے بعد ریوائز کر دی ہے. کہنے کا کیا مطلب ہے, ہماری گڈ اولڈ جو تھا پریونشن از بیٹر دین دی کیور, احتیاط لازم است.
एहतियात लाजम है, जितनी एहतियात कर लेंगे उतनी बेहतर। ऐसा ही है, जी, बहुत एहतियात इलाज से बेहतर है। अच्छा, थैंक यू जी, सो बिल्कुल। वेरी मच डॉक्टर नदीम कुरैशी साहब। माय अब प्लेजर। आपके साथ जो है हमारा सेशन इस वक्त का खत्म हुआ। अब हम नेक्स्ट डॉक्टर के साथ जो है वो अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारे पास इस वक्त डॉक्टर इमरान बलोच मौजूद हैं जो हमारे साथ अभी लाइव सेशन पे आएंगे। मैं इनका तारुफ कराती चलूँ। साइकोलॉजिस्ट हैं और सीईओ फोकस लाइव रिहैब सेंटर से ताल्लुक है और जौहर टाउन से इनका ताल्लुक है, लाहौर। जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम। जी, वेलकम टू द प्रोग्राम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है, आप खैरियत से? जी बिल्कुल ऐसा है। अच्छा डॉक्टर साहब, आज जो है हम स्ट्रेस के हवाले से बात कर रहे हैं, प्रेजेंट सिचुएशन जो हमारी चल रही है। पहले भी डॉक्टर साहब से बात हुई है, उन्होंने बताया हमें डिसऑर्डर्स के हवाले से बताया और काफी कुछ बताया। अभी मैं चाहती हूँ कि आप ना जो प्रेजेंट सिचुएशन है इसमें मतलब मेडिकल सप्लीमेंट के हवाले से आप थोड़ी सी इसके ऊपर रोशनी डालिए कि ये जो प्रेजेंट सिचुएशन स्ट्रेस की चल रही है इसमें क्या मेडिकेशन होनी चाहिए, क्या सप्लीमेंट्स होनी चाहिए, क्या डाइट होनी चाहिए, इस हवाले से थोड़ा सा बताइए। ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको एक बात जो है ना बड़े इत्मीनान से बता दूं, और जितने भी लोग सुन रहे हैं हमें, इसमें कोई इतना, जैसे पहले डॉक्टर साहब के साथ आपके क्वेश्चन चल रहे थे, मैं सुन रहा था, इसमें कोई बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है हमें पहले नंबर पे कि ओहो अब ये बीमारी आ गई है, इससे बचना कैसे है, क्या हो जाएगा, या पता नहीं आगे होना क्या है, या इसको इस तरह से ना हुआ, या फलां का क्या हो गया, या बार बार न्यूज सुनते हैं। आप मुझे सुन रही हैं? बिल्कुल ऐसे ही। देखें इस वक्त जो है अगर आप गूगल पे देखें तो टॉप ट्रेंड में से जो है नंबर 1 पे ये कोरोना को डिस्कस किया जा रहा है। जी बिल्कुल ऐसा है, हर जगह कोविड-19 एग्जैक्टली। अब इन चीजों को लेके अगर हम बैठे रहेंगे तो हर घर में, क्योंकि इस वक्त सारे लोगों के जो बिजनेस हैं वो बंद हैं, ऑफिस बंद हैं, लोग जॉब पे नहीं जा रहे, घर में रह के काफी सारे मसले मसाइल जो कि साइकोलॉजिकल आने शुरू हो गए हैं, जिसके हमें बहुत सारी कॉल्स भी आती हैं, लोग राब्ता भी कर रहे हैं कि ये प्रॉब्लम हमें साइकोलॉजिकली आ रही है। जी। इन सारी चीजों को लेके हमें फर्स्ट ऑफ ऑल तो अपनी तरफ देखना चाहिए कि यार हमारी जो अपनी जिम्मेदारियां हमने उनको लेके कैसे चलना है, राइट? जी बिल्कुल। हमारी जिम्मेदारियों में क्या है कि हमने अपने इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनका ख्याल करना है नंबर 1 पे। जी। इर्द गिर्द में जो लोग आते हैं उसमें आप खुद हैं, आपके बच्चे हैं, आप जिस घर में रह रहे हैं वो कितना नीट एंड क्लीन है, आपके बच्चे जो है वो डेली बेसिस पे कपड़े वॉश कर रहे हैं, उनको बार बार आप हैंड वॉश करा रहे हैं। और डाइट जो स्पेशली आजकल वो, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले मुझे एक जगह से फोन आया कि सर हमारे घर में तो 2 दिन से, जिस दिन से ये खुला है ना, घर में खाना बनना जो है ना वो रुक गया। लोग कहते हैं कि जी रोज कोई एक बेटी कहती है या दूसरा बेटा कहता है जी हमें बाहर से जंक फूड मंगवा दे। तो हमें जो एहतियाती तदाबीर है ना, उनमें सबसे पहले हमने अपनी हेल्दी लाइफस्टाइल को लेकर चलना है इसमें। और सबसे खुशाइंद बात जो ये है, ये जो लेटेस्ट रिसर्च है पाकिस्तान में, अभी पाकिस्तान में 60,000 लोगों में से 25 लाख लोगों में से सिर्फ 60 लोगों को ये हो रहा है, ठीक है, जिसको ये 60% लोग जो है उनको 60 लोग जो है उनको ये डायग्नोज हो रहा है, और उनमें से डेथ रेशियो जो है वो 1%। इसको लेके घबराना नहीं है या स्ट्रेस में नहीं आ जाना कि ओहो। देखें जो जब हम परेशान होते हैं या स्ट्रेस में आ जाते हैं तो फिर हमने जो डिसीजन लेने होते हैं वो लेने में हम डर जाते हैं, हम नाकाम होना शुरू हो जाते हैं, जिसमें हमारी जिंदगी में मसले मसाइल आना शुरू हो जाते हैं, हमारे घर के अंदर प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अच्छा, यानी आपका ये कहना है कि हम बजाय ये कि हम मेडिसिन खाएं, मेडिकल सप्लीमेंट्स की तरफ जाएं, हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें, इसके ऊपर फोकस करें। लाइक बिला वजह जैसे आपने बताया बच्चे डिमांड करते हैं हमें जंक फूड चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। बेसिकली ये सब कुछ जो है हमने ही इन चीजों को स्टार्ट किया है, आई थिंक सो। कोई बाहर से तो ये चीज स्टार्ट नहीं कर सकता। आदतें अपनी खराब की हुई हैं जिसकी वजह से हमें अब प्रॉब्लम हो रही है कि हमने ये खाना है, वो खाना है, और छोटी छोटी चीजों की वजह से हमें स्ट्रेस है। और वो स्ट्रेस सिर्फ बड़ों में भी नहीं है, बच्चों में भी है। तो मैं बच्चों के हवाले से भी आपसे पूछना चाह रही हूँ कि बच्चों के स्ट्रेस लेवल को किस तरह से हल करना चाहिए। जैसे अभी आपने बताया छोटी छोटी चीजें हैं, बच्चे डिमांड करेंगे, उनको स्ट्रेस होगा, परेशान होंगे,
گے, وہ پریشان ہوں گے تو الٹیمیٹلی پیرنٹس پریشان ہوں گے. تو اس حوالے سے اس بات کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیے. بڑا خوبصورت سوال ہے آپ کا. دیکھیں اس وقت جو ہم گھر میں موجود ہے نا, تو باپ ٹی وی میں موجود ہے, باپ کا فوکس ٹی وی پہ ہے, بچوں پہ فوکس نہیں ہے. ماں کا فوکس جو ہے وہ کچن میں ہے, اور کچن میں کھڑی بھی وہ یا تو یوٹیوب اس نے کھولی ہوئی ہے, کوئی ڈرامہ دیکھ رہی ہے سامنے رکھ کے, ساتھ برتن بھی واش ہو رہے ہیں اور کھانا بھی بن رہا ہے. ٹھیک ہے, ان ساری چیزوں کا ہم گھر میں رہتے ہوئے بھی بچوں کے پاس موجود نہیں ہے سائیکولوجیکلی. اب جب آپ گھر میں موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں. دیکھیں ہمیں جو لگ رہا ہے, جو ہم ہر روز بیٹھ کے سن رہے ہیں یا میٹنگز اٹینڈ کر رہے ہیں, اگلے 1-2 ماہ تک بچے اسکول نہیں کھل رہے, 3 ماہ تک میرا خیال ہے. تو بچوں کی جو اسٹڈی ہے ماں باپ کو اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اب ایک ان کو موقع ملا ہے کہ ان کو اسٹڈی کی طرف لے کے, روز کا آپ ان کو تھوڑا اسٹڈی کی طرف لے کے جائیں, تھوڑا سا ان کا دین کی طرف رجحان کریں, نماز پڑھیں خود. ان کے جب تک آپ اپنے آپ کو رول ماڈل کے طور پہ نہیں دکھاتے نا, کوئی ٹیچر ہے یا گھر میں ماں باپ ہے, تو بچے اس چیز کو اس طرح سے فالو نہیں کرتے اور کر بھی نہیں سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ ان کو نماز کی طرف لے کے جائیں. ایز اے مسلم ہمارا یہ عقیدہ ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں نماز سے زیادہ سکون کسی چیز میں نہیں ہے, اور ہم بعد میں اسٹریس کی کر رہے ہیں. تو آپ اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا کہ جیسے بڑے ہیں, بچے ہیں, کوئی بھی ہے, ان کی مینٹل اسٹریس کو لے کے نماز, کس طرح سے ہم نماز کو لے کے اپنی مینٹل اسٹریس کم کر سکتے ہیں. ایز اے مسلم, ایز اے ڈاکٹر, آپ اس چیز کو تھوڑا سا ایکسپلین کریں تاکہ سب کو پتہ چلے کہ نماز بھی جو ہے ہمارے پاس ایک ایسا اثاثہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہمیں ضرورت نہیں ہے میڈیکیشن کی. میں ایز اے اینکر پرسن, مطلب میرا ایک پرسنل خیال ہے کہ میں سمجھتی ہوں ایز اے مسلم کہ آئی تھنک سب سے بیسٹ چیز نماز ہے. وہ تو ٹھیک ہے, اگر کوئی بیماری آتی ہے تو اللہ کی طرف سے, اسٹریس ہے یا کوئی پریشانی ہے, وہ بھی اپنی جگہ ہے, لیکن اس حوالے سے بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے کہ کس طرح سے اسٹریس کو کم کرتی ہے, سائنٹیفکلی بھی بتائیے تھوڑا سا, تاکہ لوگوں کو اس بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن ہو. دیکھیں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, جو پریشانیاں وہ حالات سے نہیں خیالات سے پیدا ہوتی ہیں. بالکل ٹھیک, یہ سمجھنے والا نقطہ بیان کر رہا ہوں. پریشانیاں جو ہے نا وہ حالات سے نہیں خیالات سے پیدا ہوتی ہیں. اگر ہم تھوڑا سا آگے جائیں, ماضی میں جا کر دیکھیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ کہ ہمارے لیے جو کہ آئیڈیل ہے, جی, ان کے اور انہوں نے اپنے صحابہ کرام کی جو ٹریننگ تھی, جب بھی کوئی مسئلے مسائل آتے تھے, فرسٹ آف آل وہ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں, جی, اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں. یہ ہمارا اب مسلم ایمان ہے کہ ایک وہ ذات ہے جو ہمیں روزی, رزق, شفا, بیماری, وہ ساری چیزیں اسی کی طرف سے ہیں. یہ ہمارا ہم سب کا ایمان ہے اس بات کا. ٹھیک ہے, اب ہمارا فوکس اس کی طرف ہٹ کے ہم دیکھیں وہ بیٹھے ہیں اس طرح سے, جیسے ہی آپ ٹی وی شو چلاتے ہیں, سب سے پہلے جی 2-3 اینکر بیٹھے ہیں, وہ سب سے پہلے انہوں نے جی آج 10,000 لوگ جو ہے نا ان کا پازیٹیو آ گیا, آج فلاں ایریا جو ہے نا اس کو انہوں نے لاک ڈاؤن کر دیا. بھائی اگر ہو بھی رہا ہے تو کوئی بات نہیں, اس کو ہونے دیں. آپ اتنا اس کو ہائی لائٹ نہ کریں کہ ایک بندہ آلریڈی, دیکھیں جس کے گھر میں 2 ٹائم کا کھانا نہیں ہے, بالکل, جس کو گھر میں 2 ٹائم کی روٹی کھانے کے لیے نہیں ہے, جب وہ خبر سنتا ہے سامنے بیٹھ کے جی فلاں جگہ انہوں نے سیل کر دی یا پولیس والے نے باہر مارنا شروع کر دیا, تو آپ دیکھیں کہ اس انسان کا جس کے گھر میں 2 ٹائم کا کھانا نہیں ہے, اس کا سٹریس کون مینج کرے گا, اس کو سٹریس کی ٹیکنیکس کون سکھائے گا, اس کو کون سکھائے گا کہ بچوں کو آپ نے لے کر کیسے چلنا ہے, اس کو کون سکھائے گا کہ بھائی آپ نے گھر میں اپنے آپ کو نیٹ اینڈ کلین کیسے رکھنا ہے, بچوں کی مینجمنٹ آپ نے کیسے کرنی ہے. اس کے لیے ہم اپنا رول ہے وہ پازیٹیو طور پہ ہمیں اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرانا چاہیے, جو پازیٹیو چیزیں وہ بتانی چاہیے. ٹی وی شو پہ بیٹھ کے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, جیسے آج ہمارا ایک سیشن ہے, تو گھبرانا نہیں ہے اس میں, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور ہمیں سوائے نماز کے ہمیں کوئی دنیا میں, دیکھیں میڈیسن بھی جو ہے نا وہ بھی جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارا رجوع اللہ کی طرف ہوتا ہے. ہم انفارچونیٹ اللہ کی طرف سے ہٹ کے ہم میڈیسن, ڈاکٹر, ٹاک شوز کی طرف چلیں گے, جی روز نئی تکنیک سیکھیں. کوئی جب تک اللہ کی طرف سے نہیں ہونا, کسی میڈیسن نے کوئی اثر نہیں کرنا آپ کے اوپر. بالکل ایسے ہی. اور آپ اپنے آپ کو نماز پڑھیں, اللہ تعالیٰ نے ابھی یہ موقع دیا, اگر رمضان شریف آ رہا ہے, روزے رکھیں, نماز پڑھیں, گھر میں رہیں, قرآن پاک کی تلاوت کریں, تاکہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے جس آزمائش میں ہمیں ڈالا وہ اس سے نکالے گی بھی, کیونکہ وہ ذات 70 موت سے زیادہ پیار کرنے والی ہے. اور میں آپ کو ایک اور چھوٹی سی بات بتاتا چلوں کہ قرآن پاک کا فیصلہ ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات اپنے کسی بھی پیارے کے اوپر اس کی طاقت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتی.
یہ اس کی شان کے خلاف ہے کہ وہ اپنے کسی بھی پیارے کے اوپر اس کی طاقت سے بڑھ کر بوجھ ڈال دے. ہمیں صرف اپنی طاقت کی پہچان کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر کتنی صلاحیت رکھی اور ہم نے اس کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے, ہماری ول کیا ہے, ہمارے اندر جو سکلز ہیں اللہ تعالیٰ نے, ہم نے اس کو لے کر کیسے چلنا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آسانیاں فرمانے والی ہے, اس میں کوئی گھبرانا نہیں یا سٹریس میں نہیں آنا کہ امریکہ میں یہ ہو گیا, ان لوگوں میں یہ ہو گیا, یا لندن میں یہ ہو گیا, فلاں جگہ نہیں. ہم نے اپنے گھر کو دیکھنا ہے کہ ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے, ہم نے اپنے آپ کو, آئی لو مائی سیلف, اپنی ذات کو لے کر پہلے چلنا ہے. جی بالکل. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت خوبصورت بات بتائی ہے. اب ہم جو ہے وہ لائیو کمنٹس کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. ہمارے پاس یہ محروم مفتی ہے, انہوں نے ایک کوشچن پوچھا ہے. انہوں نے کہا ڈیو ٹو اسٹیئنگ ایٹ ہوم اٹس فیل لائک وی سلیپ آل دا ڈے, کہ ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ گھر میں رہنے کی وجہ سے ہمیں لگتا ہے کہ ہم سارا دن سو رہے ہیں, پھر بھی نیند پوری نہیں ہو رہی ہے, اور ہم کوارنٹائن میں ہیں جی, اور پھر بھی ہمیں اسٹریس ہے, اور ہم مطلب اپنی نیند کو اور اپنی اسٹریس کو کیسے مطلب اس سے اوور کم کریں, اور کیسے اس کو جو ہے پریونٹ کریں پراپرلی, اور سلیپ مطلب نیند کیسے مطلب پوری پراپرلی ہو. جی بڑا خوبصورت سوال ہے. نیند پراپر اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ اس میں ہم سائیکولوجیکلی جو پرابلمس کا شکار ہو رہے ہیں نا, ہم دن میں سارا دن سوئے رہتے ہیں, رات کو لیٹ نائٹ ہم جی ٹی وی پہ بیٹھے ہیں یا موبائل فون لے کر بیٹھے ہیں, اپنے اپنی جگہ پہ سارے بزی ہیں, رات کو لیٹ نائٹ سوتے ہیں, صبح دیر تک ہم سوئے رہتے ہیں. اس کے بعد جب ہم نے اٹھنا ہے, اٹھتے ساتھ دیکھیں یہ جو ہمیں ایک, آپ مجھے سن رہی ہیں؟ جی جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. یہ جو ہم نے موبائل کو ایک ایڈکشن بنا لیا ہوا ہے نا, صبح دیکھیں اٹھتے ساری ماں جو ہے وہ پہلے بچے کو نہیں دیکھتی کہ میرے بیٹے کے لیے میں نے ناشتہ تیار کرنا ہے, وہ پہلے واٹس ایپ پہ میسج چیک کرتی کہ کس کے میسج آئے ہوں. ہمارے گھروں میں ایسے ہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, ہمیں ان چیزوں سے نکلنا پڑے گا. ایگزیکٹلی, ہمیں ان چیزوں سے نکلنا پڑے گا. ہمیں اپنی ذات کو دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہم نے نماز کی طرف ہمارا رجحان کیسے ہونا چاہیے. نماز پڑھیں, پھر گھر میں ایکسرسائز کریں, گھر کے اندر آپ واک کریں, اپنے آپ کو بیزی رکھیں, بچوں کے ساتھ بات چیت رکھیں, اپنے ریلیٹیوز کا اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو موقع دیا, فون کالز پہ ان کا پتہ کریں آپ کہ آپ لوگ کیسے ہیں. کسی کو اگر کوئی مسئلے مسائل ہیں, کسی کے ساتھ آپ کوئی اچھی بات کر سکتے ہیں, کسی کو آپ ہیلپ آؤٹ کریں تو اس کو ہیلپ آؤٹ کرنے کا اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو ایک موقع دیا, تو اس کو پلیز اویل کریں. گھر میں رہ کے سارا دن بیڈ پہ لیٹے رہیں گے, نیند دیکھیں, نیند بھی ایک آپ جو نیڈ ہے نا نیند کی, اس سے اب جب آپ زیادہ پڑھتے ہیں تو وہ نیند بھی آپ کے لیے مسئلے مسائل پیدا کر دیتی. جی بالکل. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے ایک اور کوشچن بھی ہے, ماہرو کا ہی پوچھنا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میرا کوشچن ہے کہ گھر بیٹھ کے ہم سے کچھ نہیں ہوتا, اور مطلب ہر چیز کی پریشانی رہتی ہے ہمیں, تو مطلب گھر بیٹھے رہیں, اس کا کیا سلوشن ہے؟ وہی سیم کوشچن ہے کہ اسٹریس. جی اسٹریس دیکھیں زندگی میں, اب آپ گھر میں چھوٹے چھوٹے گولز بنانے شروع کر دیں. گولز کیا ہے کہ آپ نے صبح اٹھنا ہے, اٹھ کے آپ نے سب سے پہلے نماز پڑھنی ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے اپنے گھر والوں سے پوچھنا ہے جی آپ لوگ کیسے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں. آپ کا ایک گول. ٹھیک ہے. دوسرا گول آپ کا بنایا کہ جب ہم نے اس بیماری سے نکلنا ہے, ہم نے اپنے جو مسئلے مسائل ہیں ان کو کیسے دیکھ, اٹس مین کہ آپ جب چھوٹے چھوٹے گولز گھر میں بنانا شروع کر دیں اور پھر ان گولز کے اوپر آپ کام کرنا شروع کر دیں, آپ کا فوکس اچیومنٹ کی طرف آ جائے گا, سٹریس کی طرف سے نکل جائے گا. آپ جب سارا دن یہی سوچتے رہیں گے کرونا کرونا کرونا, تو آپ کے مائنڈ میں, آپ کو رات کو سوتے وقت بھی خواب میں آج کل وہ دیکھ رہا تھا فنی ویڈیو کہ وہ ایک لڑکے کو خواب میں سوتے ہوئے کرونا آتا ہے, وہ ڈر جاتا ہے. پلیز ان چیزوں سے نکلیں, اپنا فوکس اللہ تعالیٰ کی طرف کریں, قرآن پاک کی طرف کریں. اپنے جو آپ کے ارد گرد لیفٹ رائٹ پہ جو جن لوگوں کے پاس کھانا نہیں ہے, جو آپ کے پاس ہو سکتا ہے آپ ان تک وہ پہنچائیں, ان تک کوئی اچھی بات آپ پہنچا سکتے ہیں, کسی کو اچھا مشورہ دے سکتے ہیں, یہ کریں. جب ہم ڈیسیژن لینے شروع کر دیں گے گھر کے اندر تو ہم آٹومیٹیکلی بیزی ہو جائیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس خلیل خان صاحب کا ایک لائیو کمنٹ ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور بری خبریں سننے کی وجہ سے ہر چینل پہ مینٹلی ہم لوگ ڈسٹرب ہو رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہمارے اندر ایگریشن بھی آ رہا ہے. تو اس کو آپ کیسے مطلب ڈفرینشیٹ کریں گے؟ اگر اسٹریس اور ایگریشن کو لیں, کیا یہ ایک ہی چیز ہے یا یہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں؟ دیکھیں اگریشن جو ہے نا, اگریشن کو آپ نے جو مینیج کرنا ہے اس کے لیے آپ نے گھر میں ایک اگریشن نارمل آ جانا, کبھی کبھی کسی کو غصہ آ جانا, یہ ایک نارمل چیز ہے. ایک آپ ہمیشہ ہر تھوڑی دیر بعد آپ کو اگریشن آنا شروع ہوا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ سائیکولوجیکلی ڈسٹرب ہو رہے ہیں. کہ آپ ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ اگریشن آپ کو آ رہا ہے, ہر چھوٹی چھوٹی بات جو آپ کو بری لگنے لگ گئی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنا فوکس اپنے اوپر سے ہٹا کے دوسرے لوگوں کی طرف کر دیا. لائک گھر میں کوئی فرض ہے, کسی نے کوئی بات کر دی,
اور میں آپ کو اگریشن کی جو مینجمنٹ ہے نا اس کے حوالے میں بتا دوں کہ گھر میں رہتے ہوئے اگر آپ کو اگریشن آتا ہے تو آپ نے 12 سیکنڈز کے لیے جو ہے نا کچھ کرنا نہیں ہے. لائک آپ کو اگریشن بیوی کو کوئی بات بری لگ گئی ہے, اب آپ نے فوری طور پہ بیوی کو, اپنی جو وائف ہے اس کو آپ نے ریپٹا نہیں کرانا, اس کے لیے آپ رک جائیں, بیٹھ جائیں, اس کو گالی نہیں. آج ایسے ہی ہو رہا ہے, مطلب جو ہمارے پاس جو کیس آ رہے ہیں وہ بہت زیادہ اب آ رہے ہیں کہ جب سے اخلاقیات بالکل اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے برداشت والا جو ہمارا کنسیپٹ ہے اس کے اوپر چلتے ہوئے جب بھی کسی کو گھر میں بڑے لیول پہ اگریشن آتا ہے تو اس نے اپنے آپ کو 12 سیکنڈز کے لیے جو ہے نا وہ خاموش کرنا ہے. دیکھیں اینگر مینجمنٹ کی ٹیکنیک ہے, جب آپ 12 سیکنڈ سے پہلے کرتے ہیں تو وہ ریئیکٹ کرتے ہیں, 12 سیکنڈز کے بعد آپ اگر کچھ کرتے ہیں تو رسپانس کرتے ہیں. آپ دیکھیں دونوں کتنی ڈفرنٹ چیز ہے, ریئیکٹ اور رسپانس. جب آپ ریئیکٹ کریں گے تو آگے سے بھی ریئیکٹ ہی آئے گا, جب آپ رسپانس کریں گے تو آگے سے بھی رسپانس آئے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے. اچھا یہاں پہ ابھی ہمارے پاس ایک لائیو کمنٹ اور ہے, آپ جلدی سے اس کا ایک شارٹ سا آنسر دے دیجیے. عائشہ اسلم ہے, انہوں نے پوچھا ہاؤ ٹو مینج پینک اٹیکس وائل میکنگ اسائنمنٹس. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دوبارہ سوال پینک ریپیٹ کیجیے. پینک اٹیکس کو جو ہے اپنی اسائنمنٹس وغیرہ ہم بنا رہے ہیں یا کسی بھی چیز پہ کام کر رہے ہیں تو کس طرح سے ہم جو ہے اس کو مینج کریں, پینک اٹیکس اسٹریس کے حوالے سے. جی اصل میں نا اگر آپ لیں تو بیسیکلی کویسچن جو ہے نا وہ سب کے سیم ہی ہے, سیم ہی ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ ایک ہر ایک کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. دیکھیے میں پھر وہی بات ریپیٹ کرنے لگا ہوں کہ آپ اپنا فوکس دنیا سے ہٹا لیں, اللہ کی طرف کر لیں اس کو. آپ کی جو اسائنمنٹ ہے جو زندگی میں آپ کو ایک ایگزامپل دینے لگا. میرے ایک دوست کی کال آئی 2 دن پہلے کہ ڈاکٹر صاحب میری نا ایک فیصلہ آباد میں 3 فیکٹریاں اور ایک فیکٹری کو جو ہے نا میری آگ لگ گئی ہے. میں نے کہا جی کتنے کا نقصان ہوا؟ نے بتایا جی میرا 1 کروڑ جو ہے نا وہ نقصان ہو گیا اس کا, اور مجھے اتنا سٹریس سے میرا دل کر رہا ہے کہ میں جو ہے نا بس اب میرا دنیا میں کچھ رہا نہیں, اتنا بڑا لاس ہو گیا ہے. میں نے اس سے پوچھا کہ بیٹے جب آپ نے شروع کیا تھا بھائی تو آپ نے کس چیز سے شروع کیا تھا, جب آپ نے پہلا سٹیپ لیا تھا وہ کتنے پیسوں سے لیا؟ مجھے اس نے بتایا جی میں نے 50 لاکھ روپے سے بزنس شروع کیا. تو اب میں نے کہا کما کتنے لیے ہیں؟ 10 کروڑ. نقصان کتنے کا ہوا؟ 1 کروڑ کا. میں نے اس کو بتایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے وہ 50 لاکھ سے 12 کروڑ دے دیا, اس میں سے 1 کروڑ لے لیا, تو اس 1 کروڑ کے بدلے 10 کروڑ اور دے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب جانے سے پہلے جو ہے آپ تو کوئی پازیٹیو اپروچ زندگی کی طرف, مطلب اسٹریس کے حوالے سے جو آج ہمارا یہ سیشن تھا اس حوالے سے کوئی پازیٹیو اپروچ لوگوں کو دینا چاہیں کہ وہ کس طرح سے نارملی رہیں, پینک نہ ہو, کچھ پرابلم کریٹ نہ ہو, کیونکہ سیم کوشچنس میرے پاس لائیو بہت سارے آ رہے ہیں. اگر میں یہ سارے کوشچن آپ سے پوچھنے بیٹھ جاؤں گی تو ہمیں دن لگ جائیں گے. تو اس حوالے سے میں ان سارے لوگوں کا آپ ایک ہی کوئی اچھا سا کوئی پازیٹیو اپروچ آپ ان کو بتائیے کہ کس طرح سے مطلب ہم اس سے اوور کم کر سکتے ہیں, اور کیا وہ چیز ہے جو زندگی میں سکون پیدا کر سکتی ہے, اور جس سے ہمیں بالکل کوئی اسٹریس نہیں ہوگا, ہم بالکل نارمل رہیں گے, بالکل پینک نہیں ہوں گے, کوئی ایگریشن نہیں آئے گا, کوئی اسٹریس نہیں ہوگا, ہمیں میڈیکیشن کی طرف نہیں جانا پڑے گا, کوئی سائیکولوجیکل پرابلم نہیں ہوگا. اس حوالے سے بہت ہی سمپل سی بات کرتا ہوں شارٹ میں, جسٹ نماز پڑھنی شروع کریں, اللہ اور اللہ کے بندوں کا خیال رکھنا شروع کریں. بس اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا شروع کر دیں. ان کے ساتھ اگر آپ کے کسی کے دل میں آپ کے لیے نفرت ہے تو اس سے معافی مانگنی شروع کر دیں, اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنا شروع کر دیں. آپ نے اپنے اندر یہ نہ رکھے کہ اچھا میں یہ تھا, اب آپ نے دیکھ لیا, پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ کتنے کتنے برج ہیں جو ہل کے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک جھٹکے میں ایسے ہلا کے رکھا ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کرنا کیا ہے. ایک ایسی میڈیسن نہیں بن رہی جو اس کو کنٹرول کر سکے. بالکل ایسا دنیا میں اتنے ماہر ڈاکٹر پڑے ہیں لیکن ایک میڈیسن نہیں بنا رہے, ان سے بن پا رہی کہ جس کے وہ کنٹرول کر سکے. تو پلیز اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا شروع کر دیں. میں نے کل ایک پوسٹ دیکھ رہا تھا, اور کچھ نہیں, اذانیں بھی دیکھ کے دے لی ہیں, سب کچھ کر کے دیکھ لیا ہے. بڑی خوبصورت ایک جگہ پہ بات لکھی ہوئی تھی, 10 روپے کی جو چیز ہے وہ 10 میں سیل کر کے دیکھ لیں. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹی سی بات آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جاتے جاتے اپنے جو ڈاکٹرز ہیں جو فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں ان کے لیے کچھ اچھا سا میسج آپ دیں کہ ان کو بھی اسٹریس نہ ہو اور وہ بھی اس چیز سے باہر رہیں. اس کے اوپر جی ہم کام کر رہے ہیں, ایکسپو سینٹر یا دوسری جگہ پہ جا کر اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ, ہم خود وہاں پہ ہیں, تو وہ ہمارے لیے بڑے آئیڈیل ہیں. اسپیشلی ڈاکٹر, ریسکیو ٹیم جو ہے, پولیس والے ہیں,
इसके साथ जो नर्सिंग स्टाफ है, पैरामेडिक्स हैं, ये सारे हमारे आइडियल है जो फ्रंट फुट पे आप अगर जाके इनको देखें, उनको कोई स्ट्रेस नहीं है. मैं इनसे मिला हूँ एक्सपो सेंटर में भी, इनको जाके पूछा किसी लेवल का आपको स्ट्रेस हो, या उसके देखे ना जज्बा जब आपके अंदर आ जाता है ना, जब आप इस फेलियर जो है ना वो इंसान को कमजोर कर देता है, बुज़दिल बना देता है. आपने फेलियर की तरफ नहीं जाना. हमारा जज्बा होना चाहिए कि हम मुसलमान हैं और अल्लाह ताला की जात ने हमें, वो अपने नबियों को आजमाइश में डालते आएंगे, हम तो कुछ नहीं है जी. तो हमें सिर्फ हमने फेलियर की तरफ नहीं जाना, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना. वही वाली बात कि अपने हैंड को बार बार वॉश करें, बार बार आप पानी का इस्तेमाल करें, पानी का ज्यादा इस्तेमाल करें. जहां कोई नेगेटिव बात हो रही है उससे अवॉइड करें, नेगेटिव शो किसी जगह पे हो रहा है उससे अवॉइड करें. इससे रात के टाइम जो एक दूसरे फैमिली में बैठ के फैमिली को टाइम दें. 10 लोग एक जगह पे फैमिली में बैठे तो सारे अपने अपने मोबाइल में बिजी हैं, सामने नहीं पता कि बाप बैठा है, बहन बैठे है, भाई बैठा है, हस्बैंड बैठा है. हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है, कोई एक जगह बिजी है, कोई दूसरी जगह बिजी है. हाँ जी बिल्कुल. तो प्लीज अल्लाह ताला की तरफ से ये जो हमें एक देखिए, आज से पहले हम लोगों के पास जब मोबाइल नहीं थे, हम अपनी फैमिलीज को शाम को टाइम देते. लोग ईशा की नमाज के बाद सो जाते हैं. अब आप देखिए लाहौर के अंदर 80% लोग जो हैं वो बाइपोलर डिसऑर्डर है. वजह ये है कि वो रात को लेट नाइट सोते हैं. वही आपकी बात कि अपना लाइफस्टाइल जो है एक तो उसको चेंज करें और पॉजिटिव अप्रोच लिया, नमाज पढ़ें. Exactly. और ये हमें अल्लाह ताला की तरफ से मौका मिला है, इसको अवेल करना चाहिए. बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा डॉक्टर साहब, थैंक यू सो वेरी मच कि आपने हमारे साथ ये लाइव सेशन किया, आप यहाँ पे आए. इंशाल्लाह ताला फिर किसी न किसी लाइव सेशन में आपको बुलाते रहेंगे. आपको बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो वेरी मच. हमारे साथ डॉक्टर इमरान बलोच थे, साइकाइट्रिस्ट, सीईओ फोकस लाइफ रिहैबिलिटेशन सेंटर से. ये आज का हमारा जो लाइव सेशन था ये यहाँ पे अपने इख्तिताम को पहुंचता है. इंशाल्लाह ताला फिर किसी और टॉपिक के ऊपर हम कोई लाइव सेशन करेंगे और आपसे मुलाकात होगी. अपनी एंकर पर्सन नौशीन मलिक को इजाजत दीजिए. इंशाल्लाह ताला फिर किसी और प्रोग्राम में किसी अच्छे टॉपिक के साथ आपके साथ लाइव सेशन होगा. टेक केयर, अपना बहुत ख्याल रखिए, स्ट्रेस ना लीजिए और जिस तरह से डॉक्टर साहब ने बताया उन चीजों पे अमल कीजिए. थैंक यू सो वेरी मच. अल्लाह हाफ़िज़.